السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ايه بھائی، ٹھیک چھو؟ بس اسمو چھو اچھا ٹھیک سر چھو ٹھیک کیا دل لا خبر ہے کریٹ اور ایک ورن طلب کرتا تو الحمدللہ لگا سلام اللہ شکر والا اسم نے کیا رکھ سر بہت فوٹو روشن چن کے بزم اسمان سے ایکن اس کے لگ لا والا تو میں چور وائز کے وینڈا ہوں اور ایک نیٹ چن تھا جو نے شیش نیبر یاز نے کال بھی تھوڑا مسن پتہ چلا نیبر تو انشاءاللہ کروں ملاقات تھوڑی ان بھی یہ پتہ ہے نا مشام سے روم موقع تو کروں ملاقات اگر زندگی اوس نشونی بائیں چھن ٹھیک باقی لگس بائی کروں میں سے ہاتھ ہونا ہے بیش سے سم پانسی پرابلم اور باقی چھو ٹھیک میں جس سوچن سلام زبردست اچھی پاکن میں تو ول بوات مجھے کرے مسی انشاءاللہ تعالی باقی دعا کریے